अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं फैसल तारड़। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो इंतहाई अहम है क्योंकि आज की वीडियो में आप जानेंगे कि मोहम्मद बिन सुलेमान इक़्तिदार हासिल करने के लिए किस हद तक जा सकते हैं। मोहम्मद बिन सुलेमान की नीयत क्या है, वो क्या करने वाले हैं। मोहम्मद बिन सुलेमान ने बड़े फैसले कर लिए हैं और वो इक़्तिदार पाने के लिए किसी शख्स की भी लाश से गुज़र सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आज पाकिस्तान में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है कि पाक फ़ज़ाइया का इंतहाई अहम तैयारा JF-16, जिससे भारत की नींदें हराम हो जाती हैं, वो एयर शो की तैयारी कर रहा था और मौसम की ख़राबी के बायस गिर कर तबाह हो गया। शक्कर पड़ियाँ इस्लामाबाद का इलाका है, वहाँ के जंगल में गिर कर तबाह हो गया है, जबकि विंग कमांडर नुमान अकरम भी शहीद हो चुके हैं। कौमी असम्बली में इस हवाले से दुआ भी करवाई गई है और बताया यही जा रहा है कि मौसम की खराबी की वजह से विंग कमांडर तैयारे को कंट्रोल में न रख सके। 23 मार्च पाक फ़ज़ाइया तैयारी कर रही थी एयर शो की, जबकि पाकिस्तान का इंतहाई कीमती असासा, एक ऐसा तैयारा जिससे दुश्मनों की नींदें हराम हो जाती हैं, जिस पे दुश्मनों की नज़र होती है, वो तैयारा गिरकर तबाह हो गया है। लिहाजा ये हमारे लिए एक अफसोसनाक घड़ी है। हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारा जो पाक फ़ज़ाइया जिस तरह से सर फ़ख्र से बुलंद करती है, हमारी हिफाजत करती है, हर मैदान से हमें फ़तह के हमारे लिए झंडे लहराती है, तो इसी तरह से वो कामयाब होते रहें। लेकिन जैसे आज का दिन है पाक फ़ज़ाइया के लिए, ऐसा दिन ना देखना पड़े। हमने अभिनंदन को पकड़ा, हमने दुश्मन को सरप्राइज़ दिया, हमने अपनी इज़्ज़त के झंडे, मुल्क की इज़्ज़त के झंडे दुनिया भर में लहराए। लेकिन आज एक अफसोसनाक दिन है। लिहाजा मेरी आपसे गुजारिश है कि विंग कमांडर नुमान अकरम के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करें, और इसके अलावा पाक फ़ज़ाइया के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें मज़ीद ऐसे हादसात से बचाए। आज दुश्मन खुश है, हिंदुस्तान के मीडिया पर जश्न मनाया जा रहा है, हिंदुस्तान में आज लोग खुशी मना रहे हैं, लेकिन हमारे लिए आज एक अफसोसनाक दिन है। अब दोस्तों, मैं अपने मौजू की जानिब आता हूँ कि मोहम्मद बिन सुलेमान इक़्तिदार पाने के लिए आखिरी हद तक जाने को तैयार हैं। आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि फ़लस्तीन के 68 शख्स, फ़लस्तीन के 68 शहरी, उन्हें सऊदी अरब की फ़ौज ने, सऊदी अरब की अदारों ने, सऊदी अरब की खुफिया एजेंसी ने गिरफ़्तार कर लिया है और पिछले कई महीनों से उन्हें गिरफ़्तार करके रखा हुआ है और ऐसी नामालूम जगह पर रखा हुआ है कि उनको सामने नहीं लाया जा रहा, कोई कानूनी मावनत फराहम नहीं की जा रही, किसी किस्म का उनका अपने घर वालों से राब्ता नहीं है। वो शख्स या तो सऊदी अरब में ज़ेर तालीम थे या जॉब कर रहे थे या विज़िट पे आए थे और उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया। उनमें से एक शख्स 81 साल हैं जिन्हें कैंसर की बीमारी लाहक है, लेकिन वो पिछले 1 साल से अपनी अहले खाना से नहीं मिल सके। उसके बाद उनके बेटे जो कि स्कॉलर हैं, प्रोफेसर हैं IT के सऊदी अरब की यूनिवर्सिटी में, उन्हें भी गिरफ़्तार कर लिया गया है और उन पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, वो किसी भी एक्टिविटी में मुलव्वस नहीं है। अब जो ये 68 अफराद गिरफ़्तार किए गए हैं, जो कि ऐसी जगह पे रखे गए हैं जहाँ पर आप जा नहीं सकते, जहाँ पर आप वकील नहीं कर सकते, जहाँ आप कोई भी चाराजोई कानूनी नहीं कर सकते। इल्ज़ाम क्या है उन पर? इल्ज़ाम ये है कि ये फ़लस्तीनी है और इनका ताल्लुक़ हमास से है। अब हमास क्या है? हमास एक ऐसी तंजीम है जो इसराइल के ख़िलाफ़ बोलती है, जो इसराइल के ख़िलाफ़ लड़ती है, जो कि फ़लस्तीन को इसराइल से आज़ाद करवाने के लिए जद्दोजहद करती है, यानी मुसलमानों का दर्द दिल रखती है, मुसलमानों के लिए लड़ती है और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए काम करती है। लिहाजा सऊदी अरब ने हर उस शख्स को गिरफ़्तार किया है जो फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए लड़ रहा है, जो कि हमास के लिए काम करता है। तो ये मोहम्मद बिन सुलेमान को इक़्तिदार पाने के लिए मोहम्मद बिन सुलेमान ने पहला कदम उठाया है कि इसराइल को खुश किया जाए।
اسرائیل کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے جائیں، فلسطینیوں کو سزا دی جائے، فلسطینیوں نے جو ڈیل آف سینچری کو قبول نہیں کیا اس کی سزا دی جائے، حماس کو سزا دی جائے۔ اس کے علاوہ دوستوں میں آپ کو بتاؤں، شاہ سلیمان کی طبیعت اس وقت انتہائی خراب ہے، وہ انتہائی علیل ہے، کسی وقت بھی ان کی وفات ہو سکتی ہے۔ اسی وجہ سے محمد بن سلمان اب بادشاہ بننے کے لیے ہر قسم کی جو رستے میں دیوار ہے اس کو گرانا چاہتے ہیں۔ دوستو محمد بن سلمان ہر اس شخص کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں، ہر اس شخص کو مروانا چاہتے ہیں، ہر اس شخص کو پھانسی کے تختے پر لٹکانا چاہتے ہیں جو اس کے اقتدار میں حائل ہو رہا ہے۔ جبکہ سب سے اہم بات ہے جبکہ سب سے اہم بات یہ ہے کہ آل سعود میں یا شاہی خاندان میں محمد بن سلمان کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا۔ ان کے خاندان والے، ان کے کزنز، شہزادے، ان کے چچا بالکل بھی محمد بن سلمان کو پسند نہیں کرتے۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ محمد بن سلمان نے 20 سے زائد شہزادوں کو گرفتار کر رکھا ہے، اپنے سگے چچا کو نظر بند کر رکھا ہے۔ اب خبر یہ آ رہی ہے کہ محمد بن سلمان نے اپنا اقتدار حاصل کرنے کے لیے، اقتدار کے رستے میں حائل دیوار کو ہٹانے کے لیے ان 20 شہزادوں کے سر قلم کروانے کا فیصلہ کر لیا ہے، کیونکہ ان 20 شہزادوں پہ جو چارج لگا ہے وہ غداری کا لگا ہے، وہ بغاوت کا لگا ہے۔ لہٰذا بغاوت کی سزا سزائے موت ہے، جیسے پاکستان میں آرٹیکل 6 لگتا ہے، بغاوت کا، غداری کا مقدمہ ہوتا ہے اور اس کے نتیجے میں سزائے موت ہوتی ہے۔ ایسے ہی سعودی عرب کا یہ قانون ہے کہ اگر کوئی حکومت کے خلاف یا ملک کے خلاف غداری کرتا ہے تو اس کا سر قلم کر دیا جائے۔ اب ان 20 شہزادوں پر یہی الزام لگا ہے کہ انہوں نے امریکہ کے باتوں میں آ کر، امریکہ کی بات مان کر محمد بن سلمان کے تختے کو الٹنے کی کوشش کی ہے۔ لہٰذا اب محمد بن سلمان نے یہ فیصلہ کیا ہے، جو خفیہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں ان کے مطابق، کہ کسی بھی جمعے کو، اس جمعے کو یا آنے والے جمعے کو، ان 20 اہم شخصیات کے سر قلم کر دیے جائیں گے، انہیں رستے سے ہٹا دیا جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ خانہ کعبہ کو بھی بند کیا گیا۔ اس وقت پورا سعودی عرب بھی بند ہے۔ ایک وجہ کرونا وائرس ہے، دوسری وجہ اس وقت حکومتی معاملات ہیں، کیونکہ حکومت سنبھلنا انتہائی مشکل ہو چکی ہے، حکومتی اہم عہدیداران گرفتار ہو چکے ہیں۔ اور آج کی جو اہم خبر ہے کہ ایک انتہائی اہم شہزادے کی وفات ہو چکی ہے، ایک انتہائی اہم شہزادہ جن کا نام امیر عبدالعزیز بن عبداللہ بن فیصل بن فرحان ہے، ان کی وفات ہو چکی ہے۔ اور یہ جو سعودی عرب کے ابھی وزیر خارجہ ہیں فیصل بن فرحان آل سعود، ان کے بھتیجے ہیں، ان کی وفات ہو چکی ہے۔ لیکن ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ بیماری سے مرے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب میں کوئی بھی بات سچ سامنے جلد نہیں آ سکتی، کئی سال گزر جاتے ہیں، مہینے گزر جاتے ہیں، سچ تب سامنے آتا ہے۔ لیکن ابھی تک جو خبر آئی ہے اس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ طبی موت مرے ہیں، بیماری کی وجہ سے مرے ہیں۔ لیکن جو اصل بات ہے وہ چھپائی جا رہی ہے، اصل بات سامنے نہیں آ سکی کہ انہیں بھی رستے سے ہٹا دیا گیا ہے یا باقی 20 شہزادوں کو بھی یہی سزا دی جائے گی اور کہا جائے گا کہ انہیں کرونا وائرس ہو گیا تھا، کرونا وائرس کی وجہ سے انہیں علاج کے لیے کسی جگہ پہ لے جایا گیا، یا وہ نظر بند تھے تاکہ دوسرے خاندان والوں کو کرونا وائرس نہ ہو سکے۔ کوئی بھی اس طرح کی وجہ پیش کی جا سکتی ہے، لیکن خبر یہ ہے کہ 20 شہزادوں کے سر قلم کر دیے جائیں گے اور انہیں رستے سے ہٹا دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ یہ تو 20 ہیں، اس کے علاوہ شہزادہ نائف، شہزادہ نواف، احمد بن عبدالعزیز یا دیگر کوئی بھی، چاہے وہ فوج میں کسی اعلیٰ عہدے پر ہے، چاہے وہ بیوروکریٹ ہے، کوئی بھی ایسا شخص جو محمد بن سلمان کے اقتدار کے رستے میں آ رہا ہے، اس کا سر قلم کر دیا جائے گا، اسے رستے سے ہٹا دیا جائے گا، کیونکہ شاہ سلیمان کی حالت اس وقت انتہائی علیل ہے، وہ کسی وقت بھی دنیا سے رخصت ہو سکتے ہیں اور محمد بن سلمان اقتدار پانے کے لیے آخری حدوں کو بھی چھو سکتے ہیں۔ اور انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، بلکہ یہ اعلان کر دیا ہے
کہ جب میں اپنے سگے چچا کو گرفتار کر سکتا ہوں، جب میں احمد بن عبدالعزیز کو گرفتار کر سکتا ہوں، تو باقی اپنی خیر منا لیں، کسی کو معاف نہیں کیا جائے گا، کسی کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ میں سعودی عرب کا باس ہوں، میری بات ہی چلے گی، میرے علاوہ کوئی بھی حکومت نہیں کر سکتا۔ لہٰذا ہماری یہ دعا ہے کہ امت مسلمہ میں اتحاد ہو جائے اور امن ہو۔ پاکستان زندہ باد۔